ماہِ رمضان تو ہم سے جدا ہے، الوداع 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 ہے۔ 25 رمضان 1442، آج رمضان کا آخری جمعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہ معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس کرونا وائرس کا جلد سے جلد خاتمہ فرمائے۔ ربنا آتینا فی دنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہم سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے سامان میں رکھے۔ 25 رمضان 1442 یوم الجمعہ، اس رمضان کا آخری جمعہ۔